السلام علیکم ویورز، میں ہوں طلال مصباح اور آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل ایڈوانس انفارمیشن میں۔ آپ کے لیے جو میں آج انفارمیشن لایا ہوں وہ اسپیشلی میری ان ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے ہے جو چاہتی ہیں گھر بیٹھے گھر سے باہر نہ جانا پڑے، ان کو نہ تکلیف ہو باہر جانے کی، اور کوئی اجازت اگر ان کو نہیں ملتی باہر جا کے کام کرنے کی، گھر بیٹھے وہ لاکھوں کما سکتی ہیں۔ لاکھوں کس طرح کما سکتے ہیں، نہ تو ہزاروں تو کما ہی سکتی ہیں، لیکن اس میں کوئی بھی کام ہے تھوڑی سی محنت کی ضرورت پڑتی ہے۔ یہ بھی ایک ایسا کام ہے جس میں تھوڑی بہت محنت ضرور چاہیے ہوگی آپ لوگوں کو۔ تو ویڈیو شروع کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ تو آج کی جو ویڈیو میں بنانے کا مقصد بھی وہی ہے کہ میری جو بہنیں ہیں، جو گھر میں بیٹھے والی خواتین ہیں، ان کو فائدہ ہو سکے، اور کس طرح ہو سکے۔ جو سب سے پہلے جو میں بتانے لگا ہوں وہ اس طرح کہ آپ کو آن لائن کوئی نہ کوئی ورک کرنا چاہیے۔ آن لائن ورک کس طرح کریں گے، مارکیٹ میں ہزاروں ہیں پڑے، مختلف طریقوں کے ہیں، کاپی پیس کا کام ہے، یا آپ نے جا کر کوئی کسی کسی کا کوئی پروجیکٹ مکمل کر کے دینا ہے، یا اس طریقے سے جس طرح میں یہ کر رہا ہوں یوٹیوب کے ذریعے ارننگ کا۔ یوٹیوب کے ذریعے آپ ایک اچھا خاصا کما سکتے ہیں، یا آپ کسی اور کام میں دھیان ہے آپ کا، تو اگر آپ کچھ چاہتے ہیں آپ تھوڑی بہت سار کے ساتھ وہ کام کر سکتے ہیں تو آپ وہ کر لیں۔ مختلف ویب سائٹ ہیں، بہت سے لوگ جھانسا بھی دیتے ہیں کہ ہم آپ کو کام دیں گے آن لائن، آپ کو ہم ارننگ دیں گے، آپ ہمیں یہ کام کر کے دو، نہ اس کے لیے انہوں نے رجسٹریشن فیس رکھی ہوتی ہے۔ کچھ سچ ہوتا ہے، کچھ جھوٹ ہوتا ہے، یہ آپ کی مرضی ہے، آپ جو مرضی اپنانا چاہیں اس میں سے۔ میں کسی کو کوئی ریکمینڈ نہیں کروں گا اللہ پھر، لیکن یہاں پر میں یوٹیوب کا ضرور کہوں گا۔ یوٹیوب ایک اچھا طریقہ ہے کمانے کا، لیکن اس میں تھوڑی محنت اور وقت ضرورت ہوتا ہے۔ اس کے ذریعے عورتیں اب کیا کر سکتی ہیں، اگر کوئی اسکرین پر بھی نہیں آنا چاہتی تو بالکل بھی نہ آئیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اپنی آواز آگے چلا دیں، ساتھ ہی کسی قسم کی کوئی ڈاکومنٹری بنا لیں، ساتھ اس ڈاکومنٹری جس حوالے سے بنی ہوگی اس کی تصویریں لگا دیں۔ اگر آپ وہ چاہتی ہیں وہ کر لیں۔ مہندی کے ڈیزائن ہیں، اگر آپ مہندی کے ڈیزائن میں مہارت رکھتی ہیں تو اس کی ویڈیو بنائیں، خود بناتی جائیں، کیمرہ اس طرح ایڈجسٹ کریں کہ وہ ویڈیو خود بخود بنتی جائے گی، آپ نے جسٹ اپلوڈ کر دینا ہے۔ یہ نہیں کر سکتی بیوٹی ٹپس پہ دے دیں کوئی نہ کوئی مشورے، کوئی بھی مشورے ادھر ادھر سے اکٹھے کر کے، لازمی نہیں ہے کہ مشورے آپ کو ہی آنے چاہیے، انٹرنیٹ سے دیکھ لیں، ادھر سے دیکھ لیں، ادھر سے دیکھ لیں، آپ کوئی نہ کوئی مشورے دے لیں۔ کوئی سانگز ہیں پڑے، اگر کاپی رائٹ کا نہیں بنتا کام تو اپنی کوئی دوسری تصویر اس کے ساتھ اٹیچ کر کے آپ وہ دے سکتی ہیں۔ کسی حوالے سے کوئی مشورہ دینا چاہیں وہ دے سکتی ہیں، یا کوئی فنی وغیرہ کوئی کلپ بنانا چاہتی ہیں وہ بنا سکتی ہیں آپ۔ اس طرح لاکھوں طریقے ہیں کمانے کے، گھر بیٹھے آپ کما سکتی ہیں، لیکن کسی قسم کا اس میں یہ نہیں ہے کہ آج شروع کریں گے تو کل آپ کی کمائی شروع ہو جائے گی، یہ بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ کو تھوڑا ٹائم دینا پڑے گا، جو یوٹیوب کے اصول ہیں وہ مد نظر رکھنے پڑیں گے آپ کو، اور اس کے ساتھ ہی اس کے جو شرائط ہیں ان کو پورا کرنے کے بعد ہی آپ کچھ نہ کچھ ارننگ کر سکتے ہیں۔ اور بہت سے لوگ بہت جلدی ارننگ کر لیتے ہیں، کچھ کچھ ٹائم لگتا ہے، کسی کا کچھ نصیب کی بات ہوتی ہے۔ آپ کو جس طرح ان کے 4000 واچ آورز پورے کرنے ہوتے ہیں، یا 1K سبسکرائبر پورے کرنے ہوتے ہیں، اس میں آہستہ آہستہ انسان شروع کرتا ہے تو کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ کما سکتا ہے۔ وہ اسپیشلی میں نے ویڈیو بنائی ہے اپنی خواتین بہنوں کے لیے، تو یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پلیز میری اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، کیونکہ کسی نہ کسی کا فائدہ ہو جائے۔ اگر آپ نہیں کرنا چاہتے پھر بھی آپ دیکھیے، اگر کسی اور کا فائدہ اس سے ہو سکتا ہے تو آپ ضرور اس کو شیئر کیجیے گا۔ گاؤں میں مجھے رکھیے گا یاد۔ السلام علیکم۔